سر شیرانی میڈیسن کے معزز دوستوں، السلام علیکم دوستوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میرے بہت سے بھائیوں نے اور بہت سے لوگوں نے مجھ سے کمنٹ کیا، کہا بھائی آپ خمیرہ معجون ارتھ قورمہ کے بارے میں اور بھی ڈیٹیل دیجئے۔ تو پھر میں نے اسی بات کے لیے اس ویڈیو کو بنایا ہے دوستوں۔ اس کو پاورفل سبھی جانتے ہیں کہ معجون ارتھ قورمہ نائٹ فل جسی تمام بیماریوں میں کام آتا ہے، جیسے دھات کا گرنا اور کسی انسان کا کمزور ہو جانا یا کمزوری کی علامتوں میں رہنا۔ تو دوستوں، اس کے لیے معجون ارتھ قورمہ بہت ہی مفید ہے دوستوں۔ کسی بھی جسم میں کمزوری کے لیے یوز کر سکتے ہیں، آدمی ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، کوئی بھی اس کا استعمال کر سکتا ہے دوستوں۔ دوستوں، اس کا استعمال میں نے بتایا تھا 5-5 گرام صبح شام کرنا ہے۔ تو دوستوں، اب اگر آپ پہلی ویڈیو ہماری نہیں دیکھیں تو ڈسکرپشن کے اندر میں نے اس کا لنک دے دیا، آپ وہاں جا کے بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دوستوں، جیسے کہ آپ سبھی جانتے ہیں، معجون ارتھ قورمہ نائٹ فال جیسی بیماریوں میں بہت ہی مفید ہے اور کام آتا ہے دوستوں۔ اور بھی اگر جیسے کہ یہ 2 دن میں کام کرے یا 5 دن میں کام کرے، تو اس کے لیے آپ یہ کر سکتے ہو کہ اس کے اندر کشتہ کلائی جو ہوتی ہے، کشتہ کلائی، اس کو ملا کر، یہ کچھ دوستوں 90 روپے کی ہے، 10 گرام ہے دوستوں، ہاں 10 گرام ہے، اور یہ دوستوں 222 روپے کا ہے دوستوں، ہاں 222 روپے کا ہے دوستوں، اور 500 گرام ہے۔ تو دوستوں، یہ 10 گرام کی ڈبی اس کے اندر پوری آپ کو ملانی ہے، ہاں دوستوں بات سمجھ لیجئے، اس کے اندر پوری ملانی ہے۔ تو دوستوں، اگر یہ 5 دن میں کام کرے گا تو انشاءاللہ یہ 2 دن میں کام کرے گا، اتنا پاورفل ہوگا۔ اور جن بھائیوں کی یا دھات وغیرہ گرتی ہے دوستوں، تو نہیں گرے گی اس کے یوز کرنے سے، دھات وغیرہ بہت ہی لیبل میں ہو جائے گی، یعنی کہ جن کی مسلسل دھات بہتی رہتی۔ تو یہ دونوں پروڈکٹ کو اچھے سے ملا لے دوستوں، اس کا استعمال کریں تو دوستوں آپ ضرور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں دوستوں۔ اور ان دونوں کو ملانے کے بعد دوستوں، یہ دونوں بہت ہی مشہور پروڈکٹ ہے دوستوں، کشتہ کلائی اور معجون ارتھ قورمہ۔ دوستوں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے دوستوں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، ایسی ویڈیو ہم ہمیشہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو ان دونوں کو ملانے سے آپ کا نائٹ فال دوستوں ضرور ختم ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئے گی، پسند آنے کی صورت میں ہمارے ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں دوستوں۔ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تو دوستوں، ایک بات بتانا بھول گیا، اگر کچھ بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ سر شیرانی میڈیسن کے معزز دوستوں، السلام علیکم۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میرے بہت سے بھائیوں نے اور بہت سے لوگوں نے مجھ سے کمنٹ کیا، کہا بھائی آپ خمیرہ معجون ارتھ قورمہ کے بارے میں اور بھی ڈیٹیل دیجئے۔ تو پھر میں نے اسی بات کے لیے اس ویڈیو کو بنایا ہے دوستوں، اس کو پاورفل کرنے کے لیے ہمیں